यार बिलकुल हम कमायम लगी लगे लाल वजह कजीम सुल्तान का اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أمير الله بي محمود ایم ایس اسلامک سینٹر والے اللہ انہاں دے چینل اندر برکتاں دے نزول فرما ایمیر اللہ اے بھائی توحید دا پرچم لے کے پوری دنیا دے اندر لہرا رہے ہیں سوشل میڈیا تے اے اللہ لوگاں تک خالص دین خالص توحید پہنچ دی ہے ایمیر اللہ بھائی محمود دے چینل اندر برکتاں دے نزول فرما الحمدللہ بہت اچھا چینل آ میں نوں بڑی خوشی آ کہ اے بھائی توحید دی دعوت توحیدی لوگاں نو زیادہ تر سپورٹ کر دیا الحمدللہ اللہ تعالیٰ انہاں دی برکتاں اللہ تعالیٰ انہاں دی زندگی اندر برکتاں دے نزول فرمائے اللہ تعالیٰ اس بھائی دے گناہ معاف فرمائے اللہ انہاں قرآن و سنت تے چلن دی توفیق عطا فرمائے اللہ بھائی محمود ہمیشہ قرآن و سنت دا قرآن و سنت نوکر بنائے اللہ نے زندگی کی برکتاں دے نزول فرمائے آمین محمود بھائی اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل میں برکت ڈالے اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت ڈالے میں تقریبا عمرے پہ گیا تھا 28 تاریخ کو یہ جب گزر کے گئی ہے تو الحمدللہ بھائی کے لیے خصوصی دعا کروں انشاءاللہ الحمدللہ اللہ نے توفیق دی اور آپ کے لیے دعا بس اونلی آپ سے میں تو آپ کو جانتا بھی نہیں آپ کو دیکھا بھی نہیں لائف سے انشاءاللہ اب میں پاکستان آؤں گا تو پھر آپ سے کبھی ملاقات کریں گے تو بس آپ کے پروگرام میں دیکھتا رہتا ہوں سنتا رہتا ہوں اکثر آپ کے وہ جو ہوتے ہیں نا انٹرویو تو میں وہ سنتا رہتا ہوں الحمدللہ بہت اچھے ہوتے ہیں تو جزاک اللہ تبارک اللہ